tomato seed. تقریبا خوش ہو گئی بس کاش کرنے کے کام رہے گی یہ بیج ہے ये काद है آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں آج اس کا دسواں دن ہے کہ یہ بھی جو ہم نے اگائے تھے نا کہ آج اس کی پوزیشن کیا ہے یہ ابھی کاش کرنے کے قابل ہے یا نہیں ہم دکھا سکتے ہیں دکھاتا ہے ٹومیٹو کنیری آج اس کا 20 دن ہے اور اب میرے خیال میں یہ کاش کے قابل ہے ابھی کاش کے قابل ہے اور یہ تقریباً کاش کے قابل ہے تو یہ دو تین چار دن کے بعد بالکل کاش کے قابل ہے ابھی یہ تیار ہے ٹومیٹو کنیری नया
Jangan.